ترجمان آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا نے کنٹرول لائن پر نکیال سیکٹر کا دورہ کیا۔ انہیں مقامی کمانڈر نے ایل او سی کی تازہ ترین صورتحال پر بریفنگ دی۔ اس موقع پر آرمی چیف نے آپریشنل تیاریوں کو سراہتے ہوئے افسروں اور جوانوں کے بلند حوصلے کو خراج تحسین پیش کیا۔ ترجمان آئی ایس پی آر کا کہنا ہے کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا شہید لیفٹیننٹ خاور کے والدین سے تعزیت کے لیے ان کے گھر بھی گئے۔ انہوں نے کہا کہ مادر وطن کے لیے لیفٹیننٹ خاور نعیم کی عظیم قربانی کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔